بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا نبي الكريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لیاقت علی ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں سبزی منڈی اسلام آباد سے اور یکم فروری 2023 کا ایک خوبصورت دن ہے دیکھتے ہیں کہ آج ٹماٹر 5 کلو کے حساب سے کیسے چل رہے ہیں کیا ریٹ چل رہا ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے اور فالو کیجیے اور اگر آپ ہمیں یوٹیوب چینل پر پہلی بار دیکھ رہے ہیں تو سبسکرائب کیجیے ہم ماشاء اللہ یہ دیکھیں آپ کہاں کے ٹماٹر ہیں سر بھائی یہ بھائی جان ٹھٹے کے ٹماٹر یہ دیکھیں ماشاء اللہ ٹھٹا کے ٹماٹر ہے بالکل لال ہے اور آپ کو پتہ ہے لال ٹماٹر منڈی میں ہے نہیں بہت کم ہے بالکل بہت اعلیٰ کوالٹی کے ٹماٹر ہے اور لال ٹماٹر چونکہ منڈی میں کم ہے اسی لیے گاہک لال ٹماٹر کے پیچھے پھرتے ہیں اور مہنگے بکتے ہیں اسی طرح رات کو بھی لال ٹماٹر کا لاٹ کافی مہنگا بکتا ہے نثار بھائی کیا دڑی چل رہی ہے آج 300 ہاں رات کو تو 800 روپے کی ہمارے پاس لیکن لاٹ بکا ہے ماشاء اللہ اور عام ریٹ ان کا 7.5-7.75-30 سے لے کر 760-770 تک فروخت ہوئے تھے آج ٹماٹر کر نہیں نہیں ہوتے بالکل 60 روپے کلو اچھا اگر مکس ڈالے پھر 275 روپے دڑی ٹھیک ہے بہت شکریہ نثار بھائی بہت شکریہ ہم آگے شکور بھائی کے پاس ماشاء اللہ اور بہت اسپیشل ٹماٹر یہ بھی لگاتے ابھی تو ان کے پاس کچا اور چھوٹا موٹا مکس ہے السلام علیکم شکور بھائی کیا حال ہے ماشاء اللہ بڑے پیارے ٹماٹر لگا رہے بھائی شکور بھائی کیا ریٹ چل رہا ہے آج 280-300 روپے 5 کلو اور یہ جو آپ نے چھوٹا چھوٹا لگایا ہے اس کا کیا ریٹ ہے اچھا 250 روپے 240 اور 300 روپے کے لگ بھگ فروخت ہو رہے بھائی ماشاء اللہ یہاں آپ کو جوڑا یعنی دو دڑی 5.5 کے ملے گا بھائی کے پاس ماشاء اللہ ابراہیم بھائی کے پاس چلتے ابراہیم بھائی بہت اسپیشل ٹماٹر لگاتے ابراہیم بھائی السلام علیکم کیا حال ہے ٹھیک ہے کیا ریٹ چلا رہے آج 300 روپے پکا ٹھکا آج 300 روپے یہاں بھی ہے بھائی ان کے پاس تو ٹماٹر اتنے اسپیشل لال ہے اور موٹے ہیں سارے تو کم بالکل نہیں ہے اور 300 روپے کا 5 کلو آپ کو ملے گا 60 روپے کلو ابراہیم بھائی کے اسٹال پر بہت شکریہ ابراہیم السلام علیکم امیر صاحب کیا حال ہے ٹھیک ہے کیا ریٹ چلا رہے آج ماشاء اللہ آپ کے ٹماٹر بھی بڑے پیارے ہیں 300 روپے کا 5 کلو 60 روپے کلو پکا ریٹ ہے یا مکس مکس ڈالے تو اور ریٹ ہے پکا ریٹ ماشاء اللہ یعنی آج منڈی میں پکا ریٹ 300 ہے اور اگر بوٹ ٹاپ کلاس 325 بھی بک رہے اچھا ٹھیک ہے 220 ماشاء اللہ یہ پشاوری ٹماٹر ہے لمبے اور 220 روپے کی دڑی ماشاء اللہ اشفاق بھائی کے پاس آئے اور اشفاق بھائی کیا ریٹ چلا رہے آج 300 اور 325 روپے کے لگ بھگ اشفاق بھائی چلا رہا ہے کہہ رہے کہ 3.5 کا بھی میں نے بیچا ہے صبح تو ابھی ان کے پاس ہے 300 اور 325 اگر آپ بالکل چن کر وی آئی پی نکالیں گے اشفاق بھائی ایک کام ان میں ہے کہ یہ بالکل بھی کم نہیں کرتے اسی طرح رات کو بھی یہ سب سے مہنگا لیتے ہیں اور مقابلہ کرتے ہیں بھائی اچھے ٹماٹروں پر لیکن صبح بھی ان کے ریٹ میں کوئی کمی بیشی نہیں ہوتی بھائی آج ان کے پاس ہے 325 روپے پکا ریٹ السلام علیکم کیا حال ہے بھائی کیا ریٹ چلا رہے آج 300 روپے اچھا بھائی اور یہ کوئٹہ ہے ویسے اگر آپ ٹماٹر کے ہول سیل کی معلومات لینا چاہتے ہیں کہ بھائی آج رات کو بدین کوئٹہ اور کراچی کے ٹماٹر سبزی منڈی اسلام آباد میں کیسے فروخت ہوئے تو وہ ویڈیو ہمارے یوٹیوب چینل اور فیس بک دونوں پر موجود ہوتے ہیں اور روزانہ ہم آپ کے لیے تقریباً جس ٹائم نیلامی ہو جاتی ہے رات کو 1-2 بجے تو ہم وہ پوری خبر آپ کے پاس پہنچاتے ہیں وہ ویڈیو دیکھ لیے آپ کو وہ معلومات مل جائیں گی اور آج کیا ریٹ چل رہے تو آج پکا ٹکا 300 روپے ریٹ ہے اور کہیں کہیں بالکل چھوٹے ٹماٹر 2.5 بھی ہے اور 2.5 بھی ہے لیکن اچھے ٹماٹر 325 روپے کے لگ بھگ فروخت ہو رہے ہیں آج سبزی منڈی اسلام آباد میں بہت شکریہ اللہ حافظ پاکستان زندہ